ताश में जब रसूलुल्लाह ने कलम दवात मांगा, हजरत उमर का वो जुमला कितनी बड़ी गुस्ताखी है। अहमद व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामईन, आज का हमारा जो क्लिप है हज़रत सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु किसी तारुफ के मुताज नहीं हैं, और आपको मालूम है कि एक गिरोह की तरफ से सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, बल्कि सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम, इन तीनों को अगर शामिल करें तो इन पर एतराज़ात का सिलसिला इनकी तरफ से जारी रहता है। लेकिन आज जो है वो एक अजीब व गरीब, हमारे एक दोस्त हैं, उन्होंने अजीज़ हमारे हैं, बहुत करीबी माशाल्लाह, उन्होंने ये क्लिप भेजा। तो मैंने क्लिप सुना तो हैरानगी की इंतहा का ये बुनियादी उसूल से भी नावाकिफ़ हैं ये लोग, और इतराज़ किस शख्सियत पे करते हैं। वैसे तो ये बहुत तफसीली क्लिप है कि ये जो हदीस क़िरतास है, आपको मालूम है कि सही हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये यौमुल ख़मीस जुमेरात का वाक़या है, उसके बाद 4-5 दिन के बाद आपका विसाल हो गया, विसाल बा कमाल। तो उस वक़्त आपने फरमाया कि लेके आओ, मैं तुम्हें कुछ लिख के दूँ। एक लंबी रिवायत है, बुखारी मुस्लिम के अंदर भी है और दीगर कुतुब के अंदर भी है। हदीस क़िरतास ये बड़ी मशहूर है। इस पर इतराज़ात तो और होते थे, लेकिन इस बंदे ने जिसका हम जवाब दे रहे हैं, तो आज इस ज़िमन में सिर्फ हम बात करेंगे। बाकी इस पर बड़ी तफसीली बात हो सकती है और इस पर तफसीली बात हम करेंगे भी सही इंशाअल्लाह, लेकिन आज सिर्फ इस क्लिप का हमें जवाब देना है, सिर्फ इस पॉइंट का, इस नुक्ते का। यानी जब भी हदीस क़िरतास की बात हो तो इतराज़ात होते रहते हैं, होते रहे हैं, उसके जवाबात हमारे उलमा ने दिए। लेकिन ये जो इतराज़ है ये इतना, यानी तफसीर से और कुरान से इतनी नावाक़फ़ियत है कि ये आप पहले क्लिप सुन लें थोड़ा सा, ताकि आपको मालूम हो कि इस बंदे ने किस लिहाज से इतराज़ किया सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर। फिर हम इस पर इंशाल्लाह बात करते हैं। अगर तुम्हारी आवाज नबी की आवाज से बुलंद हुई तो नतीजतन अन तहबता अमालुकुम, तुम्हारे सारे अमाल ज़ाया हो जाएंगे, व तुम ला तशऊरून, और तुम्हें इस बात का शऊर भी नहीं होगा। अब बारगाह रसूल में तो अपनी आवाज को बुलंद करना जुर्म है। यहाँ पर हदीस क़िरतास में जब रसूलुल्लाह ने कलम दवात मांगा वसीयत लिखने के लिए, तो हजरत उमर ने तो पूरा जुमला बोल दिया। बुखारी मुस्लिम में ये रवायत मौजूद है। हजरत उमर ने पूरा जुमला बोला, जबकि बारगाह रसूल के अदाब कुरान ये बयान कर रहा है कि तुम अपनी आवाज बुलंद नहीं कर सकते। अगर तुम अपनी आवाज बुलंद करो तो नतीजतन तुम्हारे अमाल ज़ाया हो जाएंगे। हजरत उमर का वो जुमला कितनी बड़ी गुस्ताखी है कि बारगाह रसूल का तो अदब यह है कि तुम आवाज बुलंद नहीं कर सकते। अगर किसी ने अपनी आवाज बुलंद की तो नतीजतन उसके अमाल ज़ाया होंगे। हजरत उमर ने तो कितनी बड़ी गुस्ताखी की। जी नाज़रीन, आपने समाअत फरमाया। मैंने अर्ज किया ना कि बाकी इतराज़ात लोग करते थे तो वो और इतराज़ करते थे कि जी मांगा तो दिया नहीं और ये सारी चीजें। लेकिन इस बंदे ने जिस अंदाज से बात की है तो कितनी नावाक़फ़ियत है कुरान मजीद से। न सियाक़ व सबाक़ का पता है, न ही कोई सर्फ़ व नाब से वाक़फ़ियत है कि किस अंदाज से कुरान खिताब कर रहा है। अब इस बंदे ने कहा कि जी वो चूंकि आवाज बुलंद हुई सैयदना फ़ारूक आज़म की रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और कुरान कहता है कि ला तर्फ़उ अस्वातकुम फ़ौक़ सौतिन नबी, अपनी आवाज को नबी की आवाज पर बुलंद न करो, तो लिहाजा इनके सारे अमाल जो है वो बर्बाद हो गए हैं माज़अल्लाह सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की। अब आप तसव्वुर करें, पहली बात तो ये है इस वाक़े में किसी ने भी ऐसा नहीं किया, सिर्फ सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने नहीं, क्योंकि रिवायत के अंदर मौजूद है ना, रिवायात के अंदर बल्कि बहुत सारी रिवायतें कि उनकी आवाज बुलंद हुई। सहाबा की जो साथ थे, अहले बैत अतहार थे, सारे थे ना घर के अंदर। किसी ने कहा कि दें, किसी ने कहा कि आपकी तबीयत मुबारक, चूंकि उसमें मर्ज में शिद्दत है। वो तो बात सिर्फ आपस में सबकी आवाज बुलंद हुई। उसमें सैयदना अली उल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी हैं, और हज़रत सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो आपके चचा हैं वो भी हैं। तो इन सब की आवाज बुलंद हुई, मगर इस वाक़े में किसी ने भी ये नहीं किया कि अपनी आवाज हुजूर की आवाज पर बुलंद की हो। पहली बात तो ये है कि भाई इसमें सिर्फ सैयदना फ़ारूक आज़म की आप बात क्यों कर रहे हैं। यानी ये रिवायत में हो कि सैयदना फ़ारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने आवाज बुलंद की, बाकियों ने नहीं की। रिवायत में तो ये है कि सब ने आवाज बुलंद की जितने थे आपस में, चूंकि इख्तिलाफ हुआ ना, इख्तिलाफ में ये है कि आवाज सबकी बुलंद हुई।
تو پھر اعتراض آپ کی اگر بات مانے معذرت تو پھر سب پر اعتراض ہوگا. پھر جتنے وہاں اہل بیت اطہار کے افراد تھے، صحابہ کرام رضوان تھے، آپ کے بقول سب کا ایمان چلا گیا، سب کے اعمال برباد ہو گئے معاذ اللہ آپ کے بقول، کیونکہ آواز تو سب کی بلند ہوئی ہے. بخاری مسلم کی جتنی بھی آپ روایات اٹھائیں سب کا آپس میں اختلاف ہوا، اس بات پر ہوا. تو پھر آپ کی بات مانے تو پھر تو اس میں اہل بیت اطہار کے افراد بھی ہیں، خود مولا کائنات بھی ہیں. جی جناب، تو اعتراض پہلے کرنے سے پہلے کچھ تو آپ تھوڑا سا سوچ لیں کہ آپ کیا اعتراض کرنے لگے. اب ناظرین آپ دیکھیے ذرا کہ کتنی جہالت ہے. اللہ تعالیٰ عقل سلیم عطا فرمائے کہ یہ ہوتا تھا، اکثر ایسا ہوتا تھا کہ صحابہ کرام کی آپس میں بحث، اگر حضور تشریف فرما ہوتے تھے اور آپس میں کوئی بات کرتے تھے تو آپس میں بحث ہو جاتی تھی، آواز بلند ہو جایا کرتی تھی، آپس میں نعرے لگاتے تھے اور حضور منع نہیں فرماتے تھے. بلکہ اس قسم کی بحث جو ہے وہ اس کے جائز ہونے کا خود قرآن سے دو طرح سے اشارہ ملتا ہے، خود قرآن مجید سے. پہلا یہ کہ جو قرآن نے ان الفاظ کے ساتھ حضور کے سامنے آواز بلند کرنے کو منع فرمایا نا، وہ یہ ہے لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، نبی کی آواز پر اپنی آوازوں کو بلند نہ کرو. میں نے کہا نا کہ یہ اتنی ناواقفیت بھی ہو سکتی ہے. سوچیں آپ کہ قرآن کہہ رہے ہیں نبی کی آواز پر اپنی آوازوں کو بلند نہ کریں. یہ نہیں قرآن نے کہا کہ لا ترفعوا اصواتکم بینکم عند النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، کہ نبی کے پاس اپنی آوازوں کو بلند نہ کرو. یہ نہیں قرآن نے کہا. نبی کی آواز پر، یعنی ادھر سے حضور کچھ فرمائیں اور حضور کی آواز پر اپنی آواز کو آپ بلند کریں، یہ قرآن نے منع کیا. یہ نہیں کہا کہ ان کے پاس آواز کو بلند نہ کریں. یہ کتنی ناواقفیت ہے. تو پھر حضور نے اس حضور کی آواز پر آواز بلند کرنا جو ہے یہ منع ہے، مگر سرکار کے سامنے آپس میں ایک دوسرے پر آواز بلند کرنا یہ جائز ہے. اور دوسرا قرآن مجید کے اندر موجود ہے کَجَهْرِ بَعْضِكُمْ لِبَعْضٍ، یعنی جس طرح کہ ایک دوسرے پر آواز بلند کرتے ہو. تو معلوم ہوا کہ صحابہ کے ایک دوسرے پر آواز بلند کرنے میں کوئی حرج نہیں، البتہ حضور کی آواز پر آواز بلند کرنا یہ بربادی اعمال کا سبب ہے. اور پھر یہ کہاں سے ثابت ہو گیا کہ حضور سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے آواز بلند کی؟ میں نے شروع میں کہا نا کہ اور سب آپ کا یہی اعتراض سب پر جائے گا پھر، کیونکہ آواز تو سب کی بلند ہوئی ہے. یہ ناواقفیت کا معاملہ ہے، آپ تصور کریں ذرا. اللہ اکبر. اور پھر آپ آگے ایک اور زاویے سے بھی اس بات کو آپ دیکھ سکتے ہیں، چونکہ وہاں پہ صحابہ کرام علیہم رضوان اہل بیت اطہار سارے حاضر تھے. اگر یہ گناہ ہوتا، یعنی وہ جو اعمال برباد والا ہے نبی کی آواز پر آواز بلند کرنا کہ جس سے آواز آپ کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں، وہ چونکہ گناہ ہے، یہ والا معاملہ اگر گناہ ہوتا تو جو حاضرین وہاں موجود تھے آپ تصور کریں کہ سرکار کا ارشاد غرامیہ کہ میرے پاس جھگڑنا یہ مناسب نہیں ہے، مناسب نہیں ہے. اگر یہ گناہ ہوتا تو پھر سرکار یہ الفاظ ارشاد نہ فرماتے. اگر گناہ ہوتا، یہ تو اس بات کی تائید کر رہا ہے کہ حضور کا یہ فرمان کہ یہ گناہ نہیں بلکہ خلاف اولا ہے، گناہ نہیں ہے، تو لہذا یہ ناواقفیت ہے. باقی اس پہ میں نے عرض کیا نا کہ تفصیلی ہمارا اس پر کلپ انشاءاللہ آئے گا کہ کیا سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا گیا تھا. یہ چیلنج ہے کہ ذخیرہ حدیث سے آپ کہیں سے آپ دکھائیں کہ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ حکم سرکار نے دیا ہو کہ ذرا کرتاس لے کے آؤ، میں ذرا لکھ کے دوں، کچھ لے کے آئیں قلم کاغذ. جبکہ مسند احمد میں صحیح سند کے ساتھ روایت موجود ہے، مولا کائنات فرماتے ہیں حضور نے مجھے فرمایا کہ قلم کاغذ لے کے آئیں. تو میں نے عرض کیا کہ حضور چونکہ آپ کی طبیعت مبارکہ اس میں شدت تھا مرض میں، تو آپ کو راحت پہنچانے کے لیے کہ حضور آپ تکلیف نہ کریں، تو مولا کائنات کہتے ہیں میں نے کہا حضور آپ ویسے فرما دیں، میں اس کو یاد کر لوں گا، یاد رکھوں گا. آپ نے پھر باقاعدہ وصیت کی بھی. تو یہ چیلنج ہے کہ سیدنا فاروق اعظم پر ہی اعتراض کیوں ہوتا ہے کہ حضور نے قلم کاغذ کہا تو سیدنا فاروق اعظم نہیں لے کے آئے. تو یہاں تو مولا کائنات کے اپنے الفاظ ہیں کہ مجھے سرکار نے کہا. تو جو حضرات سیدنا فاروق اعظم پر اعتراض کرتے ہیں معاذ اللہ کہ وہ قلم کاغذ نہیں لائے، تو معاذ اللہ سرکار کا حکم نہیں مانا، تو آپ کا یہ فتویٰ، آپ تو سیدنا فاروق اعظم کو معاذ اللہ ایمان سے خارج کرنے گئے تھے اور
آپ ان کے ایمان کے منکر ہونے گئے تھے، آپ تو مولا کائنات کے ایمان کے منکر ہو گئے معاذ اللہ، تو کیا جواب دیں گے؟ اللہ کے بندو یہ ایسا ہوتا تھا، یہ اور کئی بار ایسا ہوا ہے۔ حضور نے حکم ارشاد فرمایا تو کسی مصلحت کے پیش نظر خصوصاً صحابہ کرام حضور کی اتنی تعظیم کرتے تھے، آپ سے محبت کرتے تھے، جیسے کہ حدیبیہ کا واقعہ آپ کو معلوم ہے کہ حضور نے حکم دیا کہ علی کو کہ آپ مٹائیں مولا کائنات کو، آپ نے نہیں مٹایا، تو آپ کیا کہیں گے کہ مولا کائنات نے آپ کا حکم نہیں مانا؟ مصلحت دیکھیں گے کہ مولا کائنات نے نہیں مانا، تو وہاں مصلحت یہ تھی کہ فرمایا کہ حضور میں یہ کام نہیں کر سکتا، یعنی وہاں ایک محبت ہے، ایک ادب ہے، ایک تعظیم ہے، وہاں کوئی ایسا فتویٰ نہیں ہے۔ وہاں آپ نے آج تک کسی سے نہیں سنا ہوگا کہ مولا کائنات پہ کسی نے فتویٰ دیا ہو کہ آپ نے سرکار کا حکم نہیں مانا، ایسا بہت دفعہ ہوا۔ صحیح مسلم میں باقاعدہ روایت موجود ہے، مولا کائنات سید فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی تہجد کے لیے آپ جب اٹھا رہے تھے تو انہوں نے کہا حضور فرض سے زیادہ نہیں پڑھیں گے، چونکہ نیند سے بیدار ہوئی، علماء نے یہ لکھا ہے محدثین نے، تو کیا آپ یہ کہیں گے کہ حضور نے حکم دیا تھا کہ اٹھیں اور وہ نہیں اٹھے، تو آپ کیا حکم دیں گے؟ یہاں پہ مصلحت کے پیش نظر یہ ہوتا ہے۔ تو سیدنا فاروق اعظم کو تو یہ کہا ہی نہیں کہ آپ لے کے آئیں، سب صحابہ کو حکم تھا، اگر یہ اتنا ضروری تھا لانا اور سیدنا فاروق اعظم نہیں لائے بالفرض، تو پھر مولا کائنات بھی نہیں لائے، سیدنا حضرت عباس بھی نہیں لائے، اہل بیت اطہار کے اور افراد بھی تھے وہ بھی نہیں لائے، تو معاذ اللہ آپ تو سیدنا فاروق اعظم پہ فتویٰ دینے گئے تھے، تو اب کیا بنے گا سب کا؟ پھر آپ کا فتویٰ تو سب پہ آ جائے گا۔ تو مصلحت کے پیش نظر ہوتا ہے ایسا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔